नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बसीरत ऑनलाइन के ख़ास प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। आज मेरे साथ उरुसुल बिलाद मुंबई शहर की एक मारूफ़ और मशहूर और बुज़ुर्ग शख्सियत जनाब डॉक्टर अब्दुर्रऊफ़ सुमार साहब हैं, जो कि मुस्लिम एम्बुलेंस सोसाइटी के प्रेसिडेंट हैं और उसके तहत चलने वाले इदारे साबु सिद्दीक़ हॉस्पिटल और दीगर इदारों के सरबराह हैं। आज मैं उनकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और इस वक्त जो मुंबई में उरुसुल बिलाद मुंबई में हफ़्ता सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया जा रहा है। अंजुमन इस्लाम मुंबई की तरफ के ज़ेर एहतमाम और इदारा दावत सुन्ना वेलफेयर ट्रस्ट महाराष्ट्र के ज़ेर एहतमाम। इस सिलसिले में भी कुछ बात करेंगे और साबु सिद्दीक़ हॉस्पिटल के ताल्लुक़ से भी बात करेंगे। तो मैं सबसे पहले जनाब डॉक्टर अब्दुर्रऊफ़ सुमार साहब का अपने चैनल में इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुक्रिया आपका मुझे याद करने का। देखिए मैं तो बहुत छोटा आदमी हूँ, आपके पास तो बड़े बड़े लोग देते होंगे, लेकिन सीरत नबी के ताल्लुक़ से जो कुछ अगर मेरी ज़ुबान से नेक बात निकल जाए तो मेरे लिए इंशाअल्लाह अल्लाह की तरफ से ज़रिया निजात बने। डॉक्टर साहब, इस वक्त जैसा कि आपको मालूम है कि मुंबई में अंजुमन इस्लाम, जो कि मुंबई का एक बड़ा इदारा है, और इसी के साथ खिदमत कुरान का एक आलमी इदारा दावत सुन्ना वेलफेयर ट्रस्ट कांदे वाली महाराष्ट्र है। इन दोनों के इश्तराक से, इन दोनों के ज़ेर एहतमाम उरुसुल बिलाद मुंबई में तारीख़ में पहली बार हफ़्ता सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया जा रहा है। और मैं समझता हूँ कि इसका सेहरा जनाब हज़रत मौलाना मोहम्मद शाहिद नासरी अल हनफ़ी, जो कि इदारा दावत सुन्ना के बानी व सदर हैं, उनके सर जाता है। उन्होंने ही हज़रत जनाब डॉक्टर ज़हीर क़ाज़ी साहब, जो अंजुमन इस्लाम के सदर हैं, उनको तवज्जो दिलाया और उन्होंने इसके हामी भरी। तो इस सिलसिले में आप क्या कहते हैं और आपका क्या पैगाम है? ये तो बहुत मुबारक कदम है और मैं जनाब मौलाना शाहिद नासिर साहब को खूब मुबारकबाद देता हूँ। उन्होंने पहले मुझसे इसका जिक्र किया था और ख़ास तौर पर डॉक्टर ज़हीर क़ाज़ी साहब को, उनके रफ़क़ा को भी मुबारक देता हूँ कि अंजुमन इस्लाम की तरफ से, इनके इश्तिराक से, इदारा दावत सुन्ना के इश्तिराक से ये जो प्रोग्राम बना रहे हैं, अल्लाह उसमें खैर बरकत डाल दे और इसके दीन के फैलने का ज़रिया बने और अल्लाह के वसल्लम की सुन्नतों को और इशाअत मिले और हम सब के सब उस दायरे में आ जाएँ। और ये बहुत मुबारक कदम है और ये रबीउल अव्वल के शुरू के दिन है और मुबारक भी महीना है और इस तरह से सीरतुन नबी का मुकाबला बहुत अच्छी अहमियत का हामिल है। डॉक्टर साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ये जो प्रोग्राम मुनक़िद किया जा रहा है, तो इस सिलसिले में ज़ाहिर सी बात है कि बाज़ लोगों का ये कहना है कि भाई हफ़्ता सीरत सिर्फ़ रबीउल अव्वल में ही क्यों, पूरे साल पूरी ज़िंदगी क्यों नहीं? तो इस सिलसिले में आप क्या कहते हैं और आवाम से आपकी क्या अपील है? सीरतुन नबी तो हमारी पूरी ज़िंदगी के लिए है, हमारे शहर के पैदाइश से मौत तक हर इंसान के लिए, उसका तो हर एक को इल्म होना ही चाहिए। आज दुनिया के कितने भी लोग हैं, किसी भी इंसान की, किसी भी शख्सियत की कोई ऐसा नहीं कि पूरी ज़िंदगी की महफूज हो। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी महफूज है और ये ज़िंदगी सिर्फ 23 साल के अरसे में जिसने पूरी दुनिया में इनकलाब ला दिया और क़यामत तक के लोगों के लिए अल्लाह ने जो नमूना बना दिया, उसका तो इल्म मुताला, उसका इल्म होना हर एक को ज़रूरी है। आज हमारी सबसे बड़ी बदकिस्मती है कि हम बेशक अल्लाह के रसूल के नाम लेवा हैं, हम में से हर मुसलमान अल्लाह के रसूल के साथ मोहब्बत रखता है, लेकिन ये सिर्फ़ नाम की निस्बत से, मुबारक नाम की निस्बत से हमारी मोहब्बत है। लेकिन अगर हम अल्लाह रसूल की ज़ात पाक का पूरा तजिया करें, हमारे ज़ात पाक अल्लाह रसूल की ज़ात पाक को हम समझें, सीरत का मुताला करें, अपने आप को उसमें डालने की कोशिश करें, तो ज़िंदगी बहुत कुछ बदल जाएगी और इसका इल्म होना ज़रूरी है। और इसके लिए जो कदम उठाया गया, एक हफ़्ता है, मगर ये हफ़्ता तो सिर्फ मिसाल नुमाइश तौर पर है, लेकिन ज़िंदगी भर के लिए काम किया हो गया। इंशाल्लाह एक दफ़ा एक शुरू हुआ, एक ऐसा ऐसा कर बढ़ता, अल्लाह इसमें बरकत देंगे, पूरा साल इंशाल्लाह चलता रहेगा और पूरी दुनिया में इसका इस्तेक़बाल किया जाएगा। बड़ी खूब, बहुत अच्छी बात कही डॉक्टर साहब ने कि हफ़्ता सीरत तो सिर्फ़ एक तरगीब दिलाने के लिए है, बल्कि सीरत को तो हमारे पूरी ज़िंदगी भर हमें उस पर अमल करना चाहिए और सीरत के बगैर हमारी ज़िंदगी कोई ये नहीं है। डॉक्टर साहब, मैं अब ये जानना चाहता हूँ कि मुस्लिम एम्बुलेंस सोसाइटी जी, एक बात ये भी है, ये भी कही जाती है कि कहते हैं भाई मदारिस में असरी उलूम की शमूलियत पर बात होती है, लेकिन इस वक्त जो कहते हैं सीरत मुहिम है वो इसलिए है कि स्कूल कॉलेजेस के जो हमारे बच्चे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इससे जुड़े। जैसे कि कहा जाता है कि 2-3% बच्चे मदरसे में हैं, 97 और 98% स्कूल में हैं। तो इस सिलसिले में आप क्या? ये एक ज़माने जब हम लोग बच्चे थे, मैं जब स्कूल में पढ़ा था, हाशिमा स्कूल में था, तो उस वक्त दीनी तालीम का एक बाकायदा एक पीरियड हुआ करता था। कुरान पाक की तालीम दी जाती थी, नाज़िला पढ़ाया जाता था और तरीके से इस्लामी अहकामात हमारी ज़िंदगी में आने की कोशिश की जाती थी। लेकिन आज के ज़माने जिस तरह मदारिस में सिर्फ एक हद तक सिर्फ दीनी इल्म रह गया है
اور اسی طرح جو ہمارے اسکولس ہیں اس کے اندر صرف عصری تعلیم دی جا رہی ہے. تو دونوں جگہ ضروری ہے. ہمارے مدارس آج ایسے مسلمان کے اسکولس بہت کم رہ گئے ہیں, لیکن یہ ضروری ہے کہ ہمارے طلباء میں اس کا شعور ہونا چاہیے, گھر میں اس کا شعور ہونا چاہیے. اب اگر سیرت کا جو جلسہ ہوگا تو انشاءاللہ اس کا اثر گھروں میں بھی آئے گا, ماں باپ بھی سنیں گے, ماں باپ بھی اس پر عمل کریں گے, بچے بھی عمل کریں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کا شوق بڑھے گا. اور ہر زبان میں اللہ کے وسلم کی پاک زندگی کی کتابیں تو موجود ہے, سیرت کا مطالعہ کرنے سے آئے گا. تو یہ ضروری ہے کہ ہمارے اسکول اور کالج کے بچوں میں بھی یہ ذہن آ جائے. اس سے ہماری پختگی آئے گی ذہنوں میں, اور ہمارا جو ایک طرح کا امپریشن جو پڑا ہوا ہے مسلمانوں کا, جو غلط امپریشن پڑا ہوا وہ دھل جائے گا. ہم اسلام تو چاہتا ہے کہ سب کے سب ہدایت تو اللہ کے اختیار میں, لیکن اسلام چاہتا ہے کہ پوری دنیا میں امن رہے اور ایک پاک زندگی ہر شخص گزارے. تو اس کے لیے سیرت بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے. سر اب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ مسلم ایمبولینس سوسائٹی جو کہ ممبئی کے مسلمانوں کے ایک بڑا اہم ادارہ ہے, اس کے تحت بہت سارے میڈیکلس اور بہت سارے ادارے چلتے ہیں, تو آپ ذرا سا اس پر روشنی ڈالیں کہ اس کے تحت کتنے ادارے ہیں اور کیا کیا کام ہوتا ہے, اور مسلمانوں کو اس سے کس طریقے سے فائدہ اٹھانا چاہیے. یہ بہت بڑی بات ہے کہ 1932 میں مسلم ایمبولینس سوسائٹی کی استھاپنا ہوئی تھی, اور اس وقت جو تھے حالات ایسے تھے کہ لوگوں کے پاس ہاسپٹل جانے کے لیے, میت کو دفنانے کے لیے گاڑیاں نہیں تھیں. تو ہمارے بزرگوں نے اس وقت جو 1932 میں شروع کیا, یہ ایک آرگنائز طور پر شروع کیا, اور بیماروں کو ہاسپٹل میں لے جانے کے لیے, ہاسپٹل گھر لانے کے لیے, قبرستان میں لے جانے کے لیے, لاشوں کو دفنانے کے لیے اس ایمبولینس اور ہرس کار شروع کی تھی. اور اس وقت اس کا اعتراف ڈاکٹر علامہ اقبال نے بھی کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ بمبئی کے مسلمانوں کا بہت خوش آئند قدم ہے, اور انہوں نے اس وقت حضرت سعدی صاحب کو کوٹ کیا تھا کہ اسلام صرف تسبیح ہلانے کا, ایک خاص لباس پہننے کا نہیں ہے, بلکہ خدمت خلق کا ضروری ہے. تو یہ جو ہمارے بزرگوں نے شروع کیا, خدمت خلق کے طور پر شروع کیا. اور پہلی جو لاش ہمارے کتابوں میں, وہ ہمارے ریکارڈ میں ہے کہ پہلی لاش جو اٹھائی گئی تھی وہ غیر مسلم کی اٹھائی گئی تھی. تو یہ ہم نے جو کام شروع کیا تمام انسانی فلاح کے لیے شروع کیا تھا ہمارے بزرگوں نے, اور آج اسی نہج پر یہ چل رہا ہے. نام مسلم سوسائٹی ہے, لیکن ہمارا جو کام ہے سب کے لیے ہے. ہم نے اس کے یہ وبا کے زمانے میں انفلوئنزا زبان پھیلی تھی, اس وقت ہمارے جو لوگ تھے انہوں نے فری دوائیں دی تھی. پھر انہوں نے ٹی بی کی فری دوائیں دینا شروع کیا. فری آج بھی وہ چل رہا ہے, ٹیکوں کا سینٹر چل رہا ہے. اور اس کے علاوہ کفن ہم لوگ پہلے زمانے میں فری دیا کرتے تھے. آج تو بہت سے ادارے کھل گئے ہیں, بہت سی سوسائٹی بن گئی ہے, مسلم ہرس کارس بن گئی ہے, ایمبولینس ہیں. لیکن آج بھی ہرس کار میت کو دفنانے کے لیے مسلم ایمبولینس سوسائٹی کی بمبئی میں ضرورت پڑتی ہے, اور ہم اسی میں لگے. اس کے علاوہ ہم نے جیسے جیسے گزرتا گیا ڈائگنوسٹک سینٹر شروع کیا. اس کے بعد سے اللہ نے اس میں ترقی دی. معمولی سے شروع کیا, کیسے کبھی اندازہ بھی نہیں تھا کہ یہ اتنا پھیل جائے گا. معمولی سے شروع کیا, اور 1988 میں ہمارا ڈائگنوسٹک سینٹر شروع ہوا, اور آج اللہ کے فضل سے ڈائگنوسٹک سینٹر اتنا بڑھ گیا ہے. ہمارے پاس سب سے بڑا ڈائلسس سینٹر ہے جہاں کم خرچ میں ڈائلسس ہو رہی ہے, اور 3 ہاسپٹلس ہیں ممبئی میں. مختلف مراکز بن گئے تشخیصی اعتبار سے. یو پی میں بھی ایک سینٹر کھلا ہوا ہے. تو صرف اللہ کا احسان ہے کہ اللہ اپنے فضل سے چلا رہا ہے, اور اس میں ترقی ہو رہی ہے. اصل ترقی یہ نہیں کہ لوگ بیمار ہو کر پیسہ دے کر جاتا ہے. اصل ترقی ہے کہ لوگوں کو شفا ملتی ہے. یہ اللہ نے چاہا, اللہ قبول کرے, خدمت کے خلق کے ذریعے سے شروع کیا گیا, اور اللہ نے اس میں کامیابی دی ہے. کتنے ایسے مریض جو اور ہاسپٹل سے آتے ہیں جن کے بچنے کی امید ظاہری طور پر نہیں ہوتی, لیکن اللہ نے یہاں کر اللہ ان کو شفا بخشتا ہے, اور لوگ ہو کر جاتے ہیں, اور کم سے کم خرچ میں ان کا کام آج بھی ہو رہا ہے. مجھے تو یہ بھی لگتا ہے کہ آج کے زمانے میں ہم بھی جو چارج کرتے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ اس میں اور بھی تخفیف ہونی چاہیے. لیکن اخراجات اتنے ہیں, اسٹاف ہمارا اتنا ہے. ہمارے پاس اسٹاف جو ہے مسلم نان مسلم سبھی ہیں. اسی طرح پیشنٹ بھی آ رہے ہیں, مسلم نان مسلم آ رہے ہیں, بمبئی سے, بمبئی کے اطراف سے, مہاراشٹر کے علاقوں سے, یو پی سے, ہندوستان کے اور علاقوں سے, بلکہ بعض اوقات ہمارے پاس غیر ملک سے بھی لوگ آتے ہیں علاج کرانے کے, اور اللہ کے ہو جاتا ہے. میں مخیر حضرات سے اپیل کروں گا اگر وہ ہمارا ساتھ دیں. میں زیادہ شور شار میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں, لیکن اگر لوگ سمجھیں,
ہمارے ساتھ دیں تو ہمارے اخراجات میں اور تخفیف ہو جا سکتی ہے، ڈاکٹروں میں بھی ہم کم کر سکتے ہیں، اور کم سے کم خرچ میں اور لوگوں کو زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے۔ اگر اللہ قبول کرے، اللہ کے رسول نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ لوگوں کی خدمت کرتے رہیں، ایک دوسرے انسان کے کام ہے اپنے بھائیوں کی خدمت کرے، پڑوسیوں کی خدمت کرے، تو یہ ایک بہت اچھا ذریعہ ہے ہماری خدمت کا، اور اگر ہمارے ساتھ لوگ جڑتے رہیں گے تو انشاءاللہ اس میں اور ترقی ہوتی رہے گی۔ جزاک اللہ خیر، بہت بہت شکریہ۔ یہ تھے ہمارے جناب ڈاکٹر عبدالرؤف سمار صاحب، جو مسلم ایمبولینس سوسائٹی اور صابو صدیق ہاسپٹل کے بارے میں بتلا رہے تھے۔ میں خود بھی اپیل کروں گا مخیر حضرات سے کہ ڈاکٹر صاحب کی اس اپیل پر توجہ دیں اور ساتھ آئیں، اور اسی طریقے سے جو عام مسلمان ہیں ان سے بھی کہوں گا کہ یہ بہت بہترین ہاسپٹل ہے، ہر طرح کی سہولیات یہاں مہیا ہیں، آپ آئیں اور رعایتی قیمت پر رعایتی اس میں اپنا علاج کرائیں اور اس کے شفا یاب ہوں۔ اور تو یہ تھے ہمارے ڈاکٹر سمار صاحب، بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ خیر، اللہ آپ کو خوب جزائے برکت دے، برکت دے۔ جی ناظرین کرام، یہ تھے ہمارے جناب ڈاکٹر عبدالرؤف سمار صاحب، جو واقعتاً ایک ڈاکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ بزرگ شخصیت بھی ہیں اور عروس البلاد ممبئی میں بہت ہی مشہور و معروف ہیں۔ اللہ انہیں صحت و سلامتی کے ساتھ رکھے، ہم لوگ یہی دعا کرتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، یہ تھا آج ہمارے ڈاکٹر عبدالرؤف سمار صاحب سے ملاقات کی ایک خصوصی جھلک۔ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، پھر ملتے ہیں ایک نئے مہمان کے ساتھ، جب تک کے لیے اجازت دیں۔